بے طلب بھیک یہاں ملتی ہے آتے جاتے. سبحان اللہ کی صدا نہیں بلند کی آپ نے ابھی تک. سبحان اللہ. ایک مرتبہ سینے کا زور لگا کے جو حضور کا لنگر کھاتا ہے, جو چاہتا ہے اس کی جھولی بھری رہے مرادوں سے, سینے کا زور لگا کے کہیے سبحان اللہ. ہاں بے طلب بھی کہ یہاں ملتی ہے آتے جاتے جاتے, بے طلب بھی جاتے جاتے, بے طلب بھی بے یہاں ملتی ہے آتے جاتے. بہت بڑا شعر ہے, خدا کی قسم ہے. بے طلب بھیک یہاں ملتی ہے آتے جاتے, اور خدا کی قسم اب جس نے ہاتھ نہیں بھی اٹھایا میرا یقین ہے وہ ہاتھ اٹھا دے گا اور کہے گا یہ وہ در ہے کہ جہاں دل نہیں توڑے جاتے. ایک مرتبہ یوں ہاتھ اٹھائے نا, جو اپنے بازوؤں کو نبی کے جھنڈے مانتا ہے نا, صرف وہ ہاتھ اٹھا کے کہے گا یہ وہ در ہے کہ جہاں ملا ہے وہ مل کر بولے گا بلند آواز سے آتے تھوڑے جاتے یہ وہ در ہے کہ جہاں دل نہیں توڑے جاتے. سنیے سنیے سنیے, جانو دل کے قدموں پہ لٹائے جاتے. ابو بکر بھائی ہم بھی کر آئے اس دور میں پائے جاتے, ہم بھی کر آ ہم بھی کر آ بھی کر آ جاتے. یہ وہ در ہے سبحان اللہ, یہ ہے آقا کی عنایت وہ کرم کرم کرتے ہیں, یہ ہے کرم کرتے ہیں. شبیر بھائی ابو بکر بھائی یاسین بھائی ہر سال مدینہ جاتے ہیں, آپ میں سے بھی جاتے ہوں گے, تو پھر یہ سوچ کر ذہن میں یہ بات آتی ہے نا, ہم کہاں ہوتے کہاں ہو, یہ ہے آقا کی عنایت وہ کرم کرتے ہیں,
ورنہ ہم جیسے کہاں تر پہ بلائے جاتے ہیں ورنہ ہم جیسے کہاں تر پہ بلائے جاتے ہیں ورنہ ہم جو نبی کی آل کا نوکر ہے جہاں بھی بیٹھا ہے سٹیج پر ہے پنڈال میں ہے دائیں ہاتھ وہ اٹھائے جو نبی کی آل کا نوکر ہے اور دوسرا ہاتھ دوسری لائن پر وہ بلند کرے گا دوسری لائن پر وہ ہاتھ اٹھائے گا جو نبی کے اصحاب کا نوکر بیٹھا ہے اور بات سننی ہے ہم کہاں ہوتے کہاں ہوتی یہ محفل ہم کہاں ہوتے کہاں ہوتی یہ محفل الطاف دونوں ہاتھ اٹھا لیں اور کہیں خاک کربلا پہ اگر سر بٹائے جہاں دل نہیں توڑے جاتے یہ وہ در ہے